और जब समझने में आसानी होगी तो गैरों को बहकाने में परेशानी होगी। मुस्कुरा तो दिया आज तक इस तरह की हस्ती नहीं लगा। हाउ मच यू कैन स्माइल स्माइल, जितना चाहो मुस्कुराओ, फुल ऑफ कॉम्प्लेक्स। और मुस्कुराना चाहिए पूरे के साथ, अच्छे नहीं जाना। हमारे तो अच्छे तभी आ गए जब मुस्तफा अलैहि सलाम। इरशाद रब्बानी है, वलिल्लाहि मसलुल आला, और अल्लाह की सबसे बड़ी शान। उलमा जानते हैं कि ये वलिल्लाह जो है ये जान मजरूह से मिलकर खबरें मुकद्दर और मसलुल आला तरकीब तौसीफी के साथ मुअक्कदा मुअक्कद, ऐसी सूरत में कि फादे हश हो गए जैसे सितारे जाए घर में जाए बीवी, वैसे वलिल्लाहि मसलुल आला यानी और अल्लाह ही की सबसे बड़ी शान। किसकी सबसे बड़ी शान? अल्लाह की। एक बात बताऊं, खुश अकीदों के जलसों से ज्यादा बदअकीदों के इज्तिमा में लोग आए। यूट्यूब पे मैंने इनके इज्तिमा देखे और देखने से जरूरी पड़ता था कि इनका ऑपरेशन कर सकते। आते गाने करते हैं मुझे छोड़ देंगे उनके, एक स्कूल एक क्लास नहीं पढ़ा। देख अल्लाह की सबसे बड़ी शान है, अल्लाह की सबसे बड़ी शान है, तुम कहते हो गौस की शान, ख्वाजा की शान, साबिर की शान, अशरफ की शान, अल्लाह कहता है सबसे बड़ी है। अब बेचारे भोले वाले लोग कंफ्यूज हो जाते हैं। मैंने भी सोचा चलो मैं आज अनंतापुर वालों को बताऊं। सुभान अल्लाह, सबसे बड़ी शान है। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। आगे बढ़ने से पहले मैं थोड़ा चाहता हूँ कि आप इस चीज को कैच करें। मैं आपको दिखाना चाह रहा हूँ कि अल्लाह की शान है। खासकर 12:00 बजे को, हालांकि उस वक्त देखना इतना आसान नहीं, नजर लगा इसे और फौरन हटाना पड़ता है इसके तनाव के साथ। लेकिन ईमानदारी से बताओ, देखते वक्त ये ख्याल नहीं कि एक टिकिया, सूरज की एक टिकिया, एक पूरी दुनिया को चमका, मेरे अल्लाह की कुदरत की कितनी बड़ी शान। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह, कितनी बड़ी शान। चांद की चांदनी को देखा, फौरन भड़क के दिल पे हाथ रख के इंसान कहता है सुभान अल्लाह, ये पूरे माहौल में चांदनी फैलाए, यकीनन ये मेरे मौला की कुदरत की बहुत बड़ी। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। सितारों की टिमटिमाहट को देखा आसमान पे तो फौरन मुंह से निकला ये कितनी बड़ी शान। इंग्लैंड से एक अंग्रेज आया इंडिया में, बैंगलोर एयरपोर्ट पे उतरा और वहां से अनंतपुर के किसी गांव में गया। मच्छर से घबराया हुआ था, रात को 12:00 बजे देखा गया कि वो चारपाई के नीचे छुपा। तो साहिबे खाना ने जब देखा कि चरपाई के नीचे छुपा तो पूछा, भाई चरपाई के ऊपर सोते हैं तो नीचे क्या जाता? उसने जुगनू देखा तो कहा, वो देख मच्छर मुझे डर से बोले। क्या कहा? उसने कहा, ये पागल, ये मच्छर टॉर्च लेके नहीं ढूंढ रहे, ये अल्लाह की शान है, कीड़े में भी ऐसा रोशन। चाहे बरगो समर हो, शमसो कमर हो, शजरो हजर हो, खुशको तर हो, बहरो बर हो, सीमो सर। सुभान अल्लाह। चाहे मैलो नहर की करवटे हो, आबशार के नगमे हो, सितारों की रोशन कंदीले हो, चाहे जमीन का सबला हो, छौना हो या आज का
ہے سمندر کی دریانی ہو، موجوں کی روانی ہو، پہاڑوں کی برندی ہو، یا لیل و نہار کی گردشیں ہو، جب ہم دیکھتے ہیں تو دل سے یہی نکلتا ہے یہ میرے رب کی کتنی بڑی سبحان اللہ. میری ایمانداری سے بتانا، اتنی لمبی چوڑی لسٹ جو میں نے بتائی، اس میں تو یہ ایسا بھی جسے مثل الاعلیٰ کہا، یعنی سب سے بڑی انسان کا. اگر سورج کو کہا تو چاند کو تکلیف، چاند کو کہا تو ستارے کہیں گے ہم نے کیا گناہ کیا، ستاروں کو کہا تو پہاڑے کہیں گے ہمارا کیا کچھ. جب ان میں کوئی سب سے بڑی شان نہیں ہے، شان ہے لیکن سب سے بڑی نہیں، تو پھر سب سے بڑی شان ہے سبحان اللہ. کون ہے جو رب کا مثل الاعلیٰ، جو اس کی قدرت کی سب سے بڑی شان. زمانہ بڑا خراب ہے، اگر میں حدیث پڑھوں یا پیش کروں تو حدیث فوراً ٹوکے گا، کہے گا یہ موضوع ہے، یہ فلاں ہے، یہ ہے. اس لیے میں اس موقع پہ قرآن کی ایک آیت اور اس کی روشنی میں ایک حدیث پیش کروں، اور اس یقین کے ساتھ انندا پور میں پورے آندھرا میں کوئی اتنا ضعیف و رتیدہ نہیں جو قرآن کو ضعیف کرتے. قرآن پاک کی آئے مبین، آئے بینہ شاہد. وَإِذْ أَخَذَ اللَّهُ مِيثَاقَ النَّبِيِّينَ لَمَا آتَيْتُكُم مِّن كِتَابٍ وَحِكْمَةٍ ثُمَّ جَاءَكُمْ رَسُولٌ مُّصَدِّقٌ لِّمَا مَعَكُمْ لَتُؤْمِنُنَّ بِهِ وَلَتَنصُرُنَّهُ قال أقررتم وأخذتم على ذلكم إصري قالوا أقررنا قال فاشهدوا وأنا معكم من الشاهدين. اللہ پاک اپنے محبوب کو یاد دلا رہا ہے، او میرے پیارے، ریمبر دا مومنٹ، سبحان اللہ. اور یاد اسی کو دلایا جاتا ہے جس کے سامنے واقعہ ہوا، جیسے کوئی مجھے یاد دلائے، حضرت یاد کیجیے آج سے 50 سال پہلے جب آپ پہلی بار آئے. یاد کروں 50 سال پہلے میں دنیا میں تھا، لیکن کوئی کہے حضرت یاد کیجیے آج سے 8 سال پہلے جب آپ پہلی بار آئے، تو کہوں گا ہاں مجھے یاد ہے، اس وقت جلسہ ہوا تھا، رحمت یادم کانفرنس ہوئی تھی، کیونکہ مجھے یاد ہے، میں نے دیکھا. وہی رب تعالیٰ یاد دلا رہا ہے، اے میرے پیارے یاد کرو. روحانی سمایا، روحانی کانفرنس یاد کرو. Remember the moment you were looking, آپ کو دیکھ رہے ہیں، ارے دور سے نہیں نور سے. جب ہم نے تمام نبیوں کی روحوں کو جمع کیا، آدم سے لے کے عیسیٰ علیہ السلام تک سب کی روحیں جمع کی، اور ہم نے ایک عہد لیا، ہم نے ایک پیمان لیا، ایک شپت بنوائی، ایک شپت گرہن سماروہ سیریمنی. ابھی آپ دیکھیے اگر 2 دن بعد شپت گرہن سماروہ کئی صوبوں میں ہو، سفید سفید کپڑے میں کالے کالے لوگ کھڑے ہوں گے اور کہیں گے بھارت کے سمویدھان کے پرتی نشٹھاوان رہوں گا اور یہ رہوں گا اور وہ رہوں گا اور 5 سال کے ساتھ ایک شپت گرہن سماروہ کرے، جب کچھ نہیں بنا تھا تب. اے محبوب یاد کیجیے، جب ہم نے تمام نبیوں سے ایک عہد لیا، کیا لیا تھا؟ کہ اے نبی مبارک، اللہ تمہیں نبوت و رسالت کے منصب پر فائز کرنے والا، مگر اٹھا شپت اس بات، لو حلف اس بات پر کہ اگر تمہارے زمانے میں، توجہ، تمہارے زمانے میں عرش کی آنکھوں کا تھا، جب کا دلارا محبوب ہمارا آتا تو سبحان اللہ محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم، اگر تمہارے زمانے میں آپ جو آئے تو لتؤمنن بہ ولتنصرن، تو وعدہ کرو کہ تم سب میرے نبی پر ضرور ایمان لاؤ. سبحان اللہ. ہمارا خیال کرے ایک تو لامے تاکی اور پھر نون ثقیلہ، یعنی جھکنا مت، ضرور ضرور ایمان لے. ان لوگوں سے کہا جا رہا ہے جن کے دامن کی ہوا لگ جائے تو ایمان کی دولت ملے، سبحان اللہ. ان سے کہا جا رہا ہے ایمان لے تو مطلب میرے محبوب ہی کے گیت گانا،
انہی کے نغمے سنانا، انہی کے ترانے پڑھنا، انہی کا چرچا کرنا، انہی کا کلمہ پڑھنا. مطلب ہے نبیوں تمہاری امتوں کا کلمہ اور ہوگا، تمہارا کلمہ اور ہوگا. امتیں کہیں گی لا الہ الا اللہ آدم سبیل اللہ، لا الہ الا اللہ نوح نبی اللہ، لا الہ الا اللہ ابراہیم خلیل اللہ، لا الہ الا اللہ موسیٰ کلیم اللہ، لا الہ الا اللہ داؤد خلیفۃ اللہ، لا الہ الا اللہ عیسیٰ روح اللہ. مگر تم اٹھاؤ شبت کہ تم کہو گے لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ. سبحان اللہ، نعرہ تکبیر یا رسول اللہ، یا رسول اللہ. دیکھو دیکھو کون آیا، سنیوں کا شیر آیا. دیکھو دیکھو کون آیا، سنیوں کا شیر آیا. بچوں کے ساتھ دیکھیے، امام اسفلانی رحمت اللہ تعالی علیہ جو اجلے علماء کی طرف زبردست اور بڑا شکا رابی بھی رہے ہیں، اس لیے کئی حدیثیں تو نقلاً متواتر پہنچ. ایک حدیث پاک کا ذکر فرماتے ہیں اس آیت کے حوالے سے، توجہ ہے. فرماتے ہیں کہ حضور نے فرمایا کہ جب یہ روحانی کانفرنس ہو رہی ہے، توجہ، جب یہ سوئرنگ سیریمنی پروگرام چل رہا، اسی وقت افق پہ ایک نور چمکا. عرش پہ ایک زور سے بولو نظر چھوٹنے کا نام ہے. نظر مازاد البصر کا منظر پیش کر رہی، اس کی تلاش کے سامنے کوئی نہ ادھر دیکھ رہا ہے نہ ادھر دیکھ رہا، نہ نیچے، سب اسی نور کو تکتے جا رہے ہیں، تکتے جا رہے ہیں، تکتے جا رہے ہیں. ایک ہی سر میں، لگتا ہے یہ تیرے قدرت کی سب سے بڑی شان، لگتا ہے یہی تیری قدرت کی سب سے بڑی شان، یہی مطلب اعلیٰ. یہ ہے اتنا کہنا کرنے کا، ہاں نبیوں ہاں، یہ میرے کارخانے سب سے بڑی شان. ارے یہ کسی اور کا نور نہیں، یہ اسی مصطفیٰ کا نور ہے جس کے ہاتھ پر ایمان لانے کی بات آ جائے. سبحان اللہ، سبحان اللہ. اتنا سننا سارے نبیوں نے اپنی کردنی جھکائی. سبحان اللہ، حدیث میں کیا ہے، سارے نبیوں نے اپنی کردنی جب زمانہ آئے گا، جب ہمارا ٹائم آئے گا، تب تو ہم کریں گے، ہماری ہی گردنیں جھکا کر اس بیعت پر مہر لگا رہے. سبحان اللہ. اب آگے بڑھنے سے پہلے ایک بات ذہن میں رکھیے کہ نبی جو خوارق العادات جو معجزہ دکھاتے ہیں، انایکسپیکٹڈ چیزیں جو دکھاتے ہیں، وہ معجزہ بھی ہے اور اللہ کی قدرت کی شان ہے. سبحان اللہ. مثال کے طور پہ حضرت سلیمان کا تخت بلقیس کا ان کے خادم کا چھٹکے لے گیا، یہ جناب سلیمان کا معجزہ ہے اور اللہ کی قدرت کی شان. حضرت موسیٰ نے پتھر پہ ڈنڈا مارا، چشمہ جاری ہوا، دریائے نیل نے راستہ بنایا، یہ کلیم اللہ کی شان کا معجزہ ہے اور اللہ کی شان. حضرت عیسیٰ نے مردے کو زندہ کیا، کوہی کو اچھا کیا، تو یہ ابن مریم کا معجزہ ہے اور اللہ کی شان. اور میرے مصطفیٰ کی تو بات ہی نہ پوچھو. انگلی کا اشارہ کرتے تو چاند کے ٹکڑے
ٹکڑے ہو جائیں, اشارہ کرنے تو پانی کا دھارا جاری ہو جائے, اشارہ کرنے تو درخت اکھڑ کے قدموں میں. سبحان اللہ. اس وقت میرے نبی کا یہ معجزہ کہلایا اور اللہ سنایا کیسے جاتا ہے. جس کا نبی کا معجزہ اللہ کی شان کہلاتا, اسی طرح ولی کی طرح. سبحان اللہ.